مرنے کہ وہ ملیں گے تو روز کرتا رزق ان پر تو روز کرتا رزق ان پر جو ان کی الفت میں مر گئے ہیں وہ آ گئے کریم بن کر نصیب سب کے سنور گئے ہیں یہ نغمے سلسلے علا کے دیکھو فضا میں ہر سو بکھر گئے ایک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے کرم کی ایک نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے وہ دن آئے گا ایک بار ہم مدینے جائیں گے وہ دن آئے گا ایک بار ہم مدینے جائیں گے کرنے روزے کا دیدار کرنے روزے کا دیدار ہم مدینے جائیں گے وہ دن آئے گا ایک بار ہم مدینے جائیں گے ہے آمنا میم حلیمہ میں میم ہے عثمان میں ہے میم تو عمر میں میم ہے نماز میں ہے میم تو کلمے میں میم ہے میلاد میں ہے میم تو محفل میں میم ہے مینار میں ہے میم تو مسجد میں میم ہے اس میم کی فضیلت محمد کے میم میں احرام میں ہے میم تو زمزم میں میم ہے مکہ میں میم ہے تو مدینے میں میم ہے اس میم کا غراز
الف لام میم میں وہ دن آئے گا ایک بار ہم مدینے جائیں گے وہ دن آئے گا ایک بار ہم مدینے جائیں گے خدا کی عظمتیں کیا ہیں خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صدا کرنا صدا کرنا میرے بس میں تھی میں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا سخی جانے گدا جانے کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی ہے کہا جبریل نے سدرا تلک رسائی ہے کتنی منزلیں آگے ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے ہمیں تو سرخرو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں ہمیں تو سرخرو ہونا ہے آقا گاہوں میں زمانے کا زمانے کا ہے کیا ناصر بھلا جانے برا جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانا